ہو درکار رحمت حق یہی مہینہ ہے دل دل رمضان دل دل رمضان دل دل رمضان دل دل رمضان اللہ کا احسان دل دل رمضان شان نزول قرآن دل دل رمضان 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 جب تک ہے دل سوالی رہے ہاتھ میں روزے کی وہ جالی رہے دل میرا ذکر سے نہ خالی رہے رحمت حق یہی مہینہ ہے دل جو ہو جائے وقف عشق رسول اس پہ ہوتا ہے رحمتوں کا نزول لے جس سے ہو گئی کوئی بھول رحمت حق یہی مہینہ ہے دل دل رمضان نكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم اے اللہ رحم فرما کرم فرما فضل فرما عافیت کا معاملہ فرما اے اللہ یہ رمضان المبارک کا آپ نے مبارک مہینہ ہمیں نصیب فرمایا اے اللہ بڑی تیزی سے یہ مہینہ بھی ہم سے رخصت ہو رہا ہے اے اللہ یہ دوسرا دہا مغفرت والا دہا شروع ہو رہا ہے اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ ہم آپ سے مغفرت کی بھیک مانگتے ہیں پیارے اللہ ہم بہت گناہگار ہیں خطاکار ہیں آپ کا پیا ہے اور آپ کی نافرمانی کی ہے اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دیجئے اے اللہ ہم آپ کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے رہے آپ کا کھاتے رہے آپ کا پیتے رہے اے اللہ شیطان سے دوستی کرتے رہے اے کریم آپ فرما دیجئے اپنی معرفت عطا فرما دیجئے اے اللہ روزوں کا پرہیزگاری پیدا ہو جائے آپ کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے آپ کا ڈر ہمارے دلوں میں پیدا ہو جائے اے اللہ یہ روزے کا مقصد قرآن نے اپنے ہاتھوں کا کٹورا بنا کر آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں پیارے اللہ ہمارے اس کٹورے کو مرادوں سے بھر دیجئے پیارے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما دیجئے ہماری مرادوں کو پورا کر دیجئے اے اللہ یہ رمضان کا مبارک مہینہ آیا پیارے اللہ سال بھر کا ہمیں پکا نمازی بنا دیجئے پکا مسجد والا بنا دیجئے قرآن کی تلاوت کرنے والا بنا دیجئے قرآن سے محبت کرنے والا بنا دیجئے اے اللہ جیسے رمضان میں مسجدوں میں ہم آ رہے ہیں اے اللہ سال بھر مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے اے اللہ ہمارے کتنے بھائی ہیں جنہوں نے رمضان میں اپنی زندگی کو بدل لیا پیارے اللہ ان کی پوری زندگی کو بدل دیجئے موت تک ان کو اچھی سیدھے راستے کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجئے دوسرے سے محبت کے ساتھ اے اللہ اس ملک میں جو ہے جیتے ہوئے اور رہتے ہوئے آئے ہیں اے کریم آقا اس ملک کی جمہوریت کی حفاظت فرما دیجئے اس ملک کے لیے خیر کے فیصلے فرما دیجئے ظالم حکمرانوں کو نیک توفیق عطا فرما دیجئے اے اللہ اگر ہمارے حکمران بدنیت ہیں تو اے اللہ آپ تو حکمرانوں کو بدلنے پر قادر ہیں نیک نیت حاکم عطا فرما دیجئے انصاف والا حاکم ہمیں عطا فرما دیجئے ریاست میں بھی شہر میں بھی ملک میں بھی اے اللہ انصاف پسند حاکموں کو آپ بٹھائیے ظالموں کو ہٹا دیجئے پیارے اللہ ظالم حکمران تو آپ کو پسند نہیں ظالموں کو ہٹا دیجئے عادل حکمران مجمع روزے داروں کا آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے رہے اے اللہ آپ تو روزے دار کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اے کریم آقا اس پورے مجمع میں کوئی ایک تو آپ کا چاہنے والا کوئی ایک تو ایسا ہوگا جو آپ کو پسند ہوگا جس سے آپ محبت کرتے ہوں گے اے اللہ یہاں اس مجمع میں
روزے دار بھی ہیں معصوم بچے بھی ہیں جنہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا اے اللہ ایسے ضعیف لوگ بھی ہیں آپ نے آپ تو ضعیفوں سے شرم فرماتے ہیں داڑھی کے بال سفید ہو جائیں سر کے بال سفید ہو جائیں تو آپ کو تو شرم آتی ہے آپ اس کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں پیارے اللہ یہاں مجمع میں سفید داڑھی والے بھی ہیں بڑی عمر والے بھی ہیں پیارے اللہ لے لو تقریبا